الشيطان الرجيم إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا تتبيرا وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا اس قوم سے پیچھے یعنی سابقہ مذہب سے جڑے ہوئے افراد اللہ کی مقدس کتاب تورات سے جڑے ہوئے افراد بنی اسرائیل انہیں بنی اسرائیل میں بعد میں پیغمبر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بھیجا گیا انہیں انجیل عطا کی گئی وہ بھی اللہ کی کتاب یہ بھی اللہ کی کتاب تورات کے اندر ان لوگوں کے اللہ کی کتاب سے جڑ کر رہنے کے باوجود اللہ کے دین سے جڑے رہنے کے دعوے کے باوجود اللہ کی کتاب کی خلاف ورزی اللہ کی کتاب کے خلاف کیا ورزی ہے وہی مطلب وہی مفہوم اس کتاب سے جڑے ہوئے افراد کے لیے تعلیم دینا ہے سبق دینا ہے نافرمانی کی انتہا فساد و بگاڑ ہر برا کام زندگی کا غلط طریقہ جو اسلام کا طریقہ نہیں ہے اس طریقے میں جڑنا یہ فساد ہے یہ بگاڑ ہے اس کو معاشرے کی خرابی معاشرہ انسان کا اٹھنا بیٹھنا جینا جینے کے لیے اسباب سے جڑے رہنا زندگی کا ہر پہلو ابتدا ہوا کہ اللہ کی کتاب سے جڑے ہوئے اور جب اللہ تعالیٰ کی کتاب سے جڑے رہنے یعنی اپنے دین کو سدھارنے اپنی زندگی کو اسلامی نہج پر بنانے کی وضاحت کرنے والے تعلیم دینے والے تربیت دینے والے اس کے باوجود بھی نافرمانی کرنے پر اللہ کے عذاب کی وضاحت کرنے والے اللہ کا فیصلہ سنانے والے جو نبی ہوتے ہیں کہ نبی نے جنہیں تربیت دیا ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی ذمہ داری ان کے حوالے کرتے ہیں بس اس بنیاد کے اوپر ان کی مخالفت کرنا ان سے دشمنی پیدا کرنا آخر نتیجے میں ان کو قتل بھی کر دینا اس قوم نے ایک بگاڑ پیدا کیا تھا تو اس کے خرابی کا تذکرہ کل کے تفصیلات میں گزری بات پھر دوسرا طریقہ دو مرتبہ ایسا تم کرو گے اس میں تمہاری تباہی اللہ تعالیٰ کیا کرے گا تمہاری اپنی مقدس عبادت گاہ کی بھی حرمتی کریں گے اور تم دین سے جڑے ہوئے ہونے کے باوجود یہ حد و حساب افراد کا خاتمہ کیا جائے گا تمہارے مخالف کو تمہارے اوپر مسلط کر دیا جائے گا یہ اللہ کی طرف سے ہوگا ایسا کچھ آج کی دنیا میں بھی ہو رہا ہے مسلمان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پر ظالمانہ فکر سے رجوع ہو رہے ہیں ایسا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تم دین کے ساتھ جڑ کر دین کی صحیح تصویر نہیں بن رہے ہو دین کا صحیح نقشہ پیش نہیں کر رہے ہو پھر بھی دعویٰ ہے دین کا تم چاہتے ہو اپنے معاملات والی زندگی میں سودی کاروبار سے جڑے رہو
تمہیں اللہ کا فرمان بتا کر منع نہ کیا جائے. تم حقوق کے لوٹنے میں حق تلفی کے اندر اپنی زندگی میں جڑے رہو اور کوئی تمہیں منع نہ کرے. شراب خوری زناکاری جیسے برائی میں لگے رہو اور تمہیں منع نہ کرے. منع کرنے والے سے نفرت. اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں سے کسی بندوں کے لیے ایسے کاموں کے لیے خصوصیت کے ساتھ چن لیتا ہے جس کی آواز چلتی ہے, جس کی بات سنی جاتی ہے اللہ کے خاطر, اور تم اس کو اپنی زندگی سے ہٹانے کی تدبیریں کرو اور ہٹا بھی دو, مار بھی دو. دوسرے الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے جتنے کتابیں نازل کی من جملہ یہ کتاب کی, یہ کتاب صامت ہے. کتاب سے پڑھنا معلوم کرنا اور اس کی وضاحت کرنے والے وہ بھی کتاب ہیں, وہ کتاب ناطق. جو کچھ وہ کہتے ہیں اپنے من سے نہیں, اپنے دل سے نہیں, اپنے مقصد کے نہیں, دنیا داری کے لیے نہیں. اگر جو ایسے کرتے ہیں تو یہ علماء سو میں آتے ہیں. یہ بھی بڑا طبقہ ہوتا ہے دین کی آڑ میں دنیا بنانے کی تدبیر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بھی سب سے برے ہیں, یہ بھی برے ہیں. خالصاً دین پر آئے دین کے عنوان سے جو ہیں تو اللہ کی کتاب ہے, ان کی زبان سے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی حقیقت سمجھانا دوسرے. رسول اللہ کی بولنے والی کتاب, رسول پر جو نازل ہوا یہ خاموش آپ کے پاس بھیجی ہوئی کتاب, اسی کی وضاحت کرتے ہیں پیغمبر. زندگی کے ہر چیز میں یہ بگاڑ, پھر بھی مقدس کتاب کے دعوے دار, عبادت گاہ کے دعوے دار, ان خرابیوں سے جو روکا پیغمبر شایع علیہ الصلوۃ والسلام نے مار ڈالا. پھر زمانے دراز کے بعد اللہ نے ایک اور پیغمبر کو بھیجا ارمیہ, ارمیہ ارمیہ, یہ دونوں طرف صحیح ہے, ان کو قتل کر ڈالا. پھر زمانے دراز کے بعد پیغمبر یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے پڑھ تھے ان کو قتل کر دیا. وہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کر ڈالا. مخالفت تھی, ملافنات تھی, یہ تو قتل ہی کر دیا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کا ارادہ کر کے تدبیریں چلے یہودی. ایسے گناہ کے بعد ایسے قوموں کو معاف نہیں فرماتے اللہ تعالیٰ, چنانچہ ان کا انجام کرتے ہوئے قبیلے بنی قریظہ کو قتل کروا دیا اللہ تعالیٰ نے. فیصلہ سنانے کے لیے ذکر کر دیا اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ تم کو, اور ایک یہودی قوم کو ان کو جلا وطن کروا دیا, وطن سے بے وطن کر دیا گیا. قتل قتل ہوتا ہے, پھر قتل کی نسبت کس عنوان سے کس کے لیے ہو رہی ہے؟ کل کے سابق میں گزر گیا تھا کہ ہم نے تمہاری بربادی کے بعد آبادی کے ختم کرنے کے بعد پھر تمہاری آبادی کو بڑھایا, تمہاری دنیائی حال چال کو اچھا کیا, مملکتوں سے نوازیا, سیاست اقتدار تم کو ملا. جب دنیا کی خوشحال زندگی ہوگی, کھانے پینے کے اسباب, رہنے کو گھر ہے, کرایہ وصول کرنے کو دو چار گھر ہے, دکان ہے, نوکری ہے, مستقل کاروبار ہے, اشارے پہ چلتے ہیں, یہ زندگی آج بھی ہے.
اسلام سے جڑے رہنے کے دعوے بھی ہیں, پھر حقوق تلفی ہے, ہر ایک کے ساتھ ایسا ہی ہے نہیں کہہ رہا, مگر اس کا رد عمل جو ہو رہا دنیا میں, یہ قدرت کی طرف سے اعلان ہے, اسلام کو الگ سے پیش کرو, کیسا پیش کرتا ہے, اسلام سے جڑا ہوا فرد کو پیش کریں گے, اسلام سے جڑے فرد کی زندگی کو پیش کریں گے, انسان کے روز مرہ کے معاملات کو پیش کریں گے, جو یہ کر رہا ہے کہیں گے یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے, یہ اسلام ہے, یہ سچ کہتا ہے کہیں گے یہ اسلام ہے, یہ جھوٹ کہتا ہے تو یہ اسلام نہیں ہے. کہلانے والے مسلمان سے دھوکہ ہوا, فرما دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے من غشنا فلیس منہ, یہ ہم میں سے نہیں ہے, یعنی یہ اسلام نہیں ہے, یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے, جو اسلام کے دعوے کے ساتھ جو کر رہا ہے یہ مسلمان ہی نہیں ہے, پھر بھی حیات دے کے رکھا توبہ کرنے کے لیے. ثم رددنا لکم الکرۃ وامددناکم باموال وبنین وجعلناکم اکثر نفیرا, کل وضاحت ہو گئی تھی, اللہ نے ساری کی ساری چیزیں پھر لوٹائی زمانے دراز کے بعد, پھر خوشحال زندگی کے آڑ میں اب یہ مشقت, یہ عبادت, یہ بڑے برے انداز میں بھی ہے, بس نامعلوم انداز میں بھی, اذان کے بعد کوئی بھی منہ نہیں کرتا, مسجد کو نکلنا چاہیے حکم اللہ کا ہو گیا, فوراً ختم آگے نہیں بڑھاتا, اکثر دیکھیں گے یہ وقت پہ شروع ہوتا جائیں گے, شاید دوسرے رکعت ملے, شاید تیسرے رکعت ملے, ٹھیک ہے مسجد تو جانا تو ہے, وہ جماعت میں ہم کو شریک نہیں ہونا ہے, بعد میں الگ پڑھنا, جبکہ شریعت قرار پائی ہے نماز جماعت کے ساتھ ہی, غفلت سے چھوٹتی ہے, غفلت کی کئی شکلیں ہو سکتی ہیں, تو وہ اس کو ادا کرنا ہے کمی کے ساتھ ادا کرنا, اس کمی کو فرما دیا 27 درجے ثواب سے محروم رکھا, اب ایمان ہونا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, پیغمبر جو ہوتے ہیں اللہ کی کتاب ہے, بولنے والی کتاب, یہ خاموش رہ کر بتانے والی کتاب, نہیں کرتا فتوا پوچھیں گے آپ, فلاں میں شریک ہوا, جمعہ کی نماز میں بھی جماعت شروع ہونے پہ آ کے شریک ہوا, جمعہ اس کی طرف سے ادا ہوئی نہیں ہوئی, آپ کو فتوے بولیں گے کہ ادا ہو گئی, ادائی کا جو مقصد اللہ تعالیٰ نے بتایا وہ مقصد پورا ہوا کیا, وہ اللہ جانے, یہ کسی میں طاقت نہیں, یہ قبول ہوئی کیا, آج تک کوئی بندہ ایسا نہیں بتایا یہ قبول ہو گئی, پیغمبروں میں بھی یہی دعوت دی, یہی تعلیم دی, قبولیت اللہ کے پاس, تم امید میں کرتے جاؤ گے یہ خوف رکھتے ہوئے, یہ شاید رد ہو جائے تو کیسا, یہی حد بتائی, یہی حد بتائی, کسی کے بارے میں خصوصی فیصلہ جب دیا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور ہر پیغمبر نے اگر ایسا دیا ہے اس کے بارے میں خصوصی وہی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر تک فرمائی ہے, تو انہوں نے فرمایا, انہوں نے فرمایا ہے, اللہ کے بتانے کے بعد فرمایا ہے, تو آج کی آیت میں ہے واقعے کی بڑی طویل تفصیل ہے, بڑا بھیانک واقعہ پوچھتے ہیں, تو اس پیغمبر کے قتل پر 70,000 بنی اسرائیل یعنی مسلمان اللہ نے مسلط فرمایا, کس بنیاد پر, تمہاری زندگی کا یہ عمل خرابی عمل خرابی عمل خرابی عمل خراب, اللہ کا عذاب فلاں فلاں بتانے پر پیغمبر کو قتل کر دیا, تو 70,000 بنی اسرائیل کو یعنی مسلمانوں کو نہ
مردہ مسلمان نے کہا اللہ کے خلیفہ کو مار دیا, اللہ کے نمائندے کو قتل کر دیا. دین کی بنیاد پر اگر گالی بھی دیتا ہے کسی مسلمان کو, ستاتا بھی ہے, تو اللہ نے فرمایا اس کو کہاں ستا رہا, اللہ کو بول رہا. پھر اللہ والے کو ستاتا ہے, لڑتا ہے, تو اللہ نے فرمایا وہ میرے سے جنگ کر رہا ہے, میری پرواہ نہیں اس کی. یہ دو چیزیں بتا کر اگر یہ معاملہ چلتے رہے گا قیامت تک کے لیے, مسلمان سے کہہ دیا گیا یہ قانون الہی ایسا ہی ہے, اللہ کا غضب یہ ہوں گا. کیا ہوں گا؟ تم سے نفرت کرنے والوں کو, تمہاری مخالفت کرنے والوں کو, تم سے چڑنے والوں کو اللہ تعالیٰ ان کو مضبوط کر کر ان کو مسلط فرمائے گا, تمہیں ذلیل و خوار کریں گے, تمہیں قتل و غارت گریں گے. جب نہ ہونے کے باوجود بھی شبہ ہے ہم کو کہہ کر ہڈیاں توڑیں گے, موت گھراٹ اتاریں گے. کیا نہیں ہو رہا ہے اس میں, کیا نہیں ہو رہا ہے؟ تم کہہ لو اس نے کیا, اس نے کیا. دنیا کی ہر چیز سبب کے ساتھ ہوتی ہے, مسبب اللہ تعالیٰ ہے کرنے والا. ایسا کرتے ہیں وضاحت و تفصیل قرآن میں کئی جگہ ذکر ہے, یہاں اس طور پر خاص طور پر ذکر ہے. اس واقعے کی تفصیل میں آخر میں یہ بیت المقدس کے پاس فارس کا حکم تھا. جب وہ حکم تھا میں اس پہ قبضہ کروں گا, اپنی حکومت جماؤں گا, تو یہاں کے باشندوں کو یعنی بنی اسرائیل کو یعنی مسلمانوں کو اتنا خون بہاؤں گا, اتنا خون بہاؤں گا, میرا جو لشکر ایک جانب ہے وہاں سے نالے ندی کی شکل میں بہتا ہوا خون میرے لشکر میں سے بہتے گزرنا. جنرل کو کہہ دیا فوجی یہ معاملہ کر قبضہ پانے کے بعد. جب وہ بیت المقدس کے پاس پہنچا تو ایک حصے میں دیکھا کہ خون ایسا ہلتا ہوا پڑا ہوا ہے. لوگوں سے پوچھا کون سا خون ہے, کہنے لگا ہم لوگ قربانی دیتے تھے نا وہ خون ہے. وہ سکا کیوں نہیں, حرکت کیوں کر رہا ہے؟ خاموش بیٹھے. پھر پوچھا صحیح صحیح بتاؤ دباؤ کے اوپر. جب صحیح بتایا تو ہم نے پیغمبر یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو قتل کیا تھا وہ خون ہے. اس خون کے بدلے میں 70,000 مخالف کو مسلط کر کے قتل کروا دیا اللہ تعالیٰ. پھر آخرت کا عذاب تو ذکر ہے. واقعی کی بڑی طویل تفصیل ہے, ناموں کے ساتھ, آتے پتے کے ساتھ, جغرافیہ کے ساتھ وہ تفصیل ہے. تو یہ ذکر کر وہاں کہ دیکھو اگر تم ابھی بھی سدھرو گے, سدھرنا کیا ہے؟ اللہ کلام پاک سے. قرآن نے کہہ دیا اللہ رت بولا یا بس اللہ بھی کتاب ہوگی. زندگی کی ضرورت, دنیا سے جڑی ہوئی زندگی, آخرت سے جڑی ہوئی زندگی, موت کے بعد جڑی ہوئی زندگی, جو بھی ہے کوئی ایک ایک چیز بھی ہم نے چھوڑا نہیں, ہر چیز کو اس کلام پاک میں بیان کر دیا ہے. اس لیے تم ساری دنیا کے احوال کو تلاش کرنا چاہو, دین سے متعلق ہو کہ آخرت سے متعلق ہو, ہر چیز اس کلام پاک میں ہے. توجہ کی غور سے, عربی زبان پڑھنے والوں کو غور سے پڑھنے کی ضرورت ہے. یہ ہمارا پڑھنا, ہم الفاظ کو پڑھنے کا نام لے لیتے ہیں, وہ مطلب کے ساتھ سمجھنے کے ساتھ ہر مسئلے کا حل تمہیں اللہ نے بتا دیا ہے. کبھی یہ حدیث باغ, کبھی یہ حدیث اللہ کے
इस सारी चीज़ों को बयान किया, अब क्या चीज़ होना है ईमान लाने के लिए, अब नहीं लाए तो और कौन सा तरीका रहेगा। तो जब भी तुम आज भी सुधर जाओगे, भला तुम्हारा करने वाला अल्लाह ताला, अच्छा तुम्हारे अच्छा ही तुम्हारे लिए लौट कर आएंगे, अमन सलामती तुमको मिलेगी। जब तुमको मिलना क्या है, तुम्हारे औलाद को मिलना है, तुम्हारी नस्ल को मिलना है। वही ना साथ तुम वाला उसका बुरा करते हो तो उसका अंजाम तुम्हारे वास्ते छूंगा। लिहाजा फिर ये दो मरतबा, जब दूसरा मरतबा आया तो फिर अल्लाह ताला की ऐसी गिरफ्त हुई तो अल्लाह ताला का इरादा हुआ, ये इरादा ऐसा करते हैं हमेशा। वो बुराई के आसार, जिल्लत के, इहानत के, तकलीफ़ के, आलाम के तुम्हारे चेहरों के पर ज़ाहिर करने का इरादा हो। दिल का हमला होता है तो सारे चेहरे के पर शक्ल मालूम होती, बीमार होता है तो चेहरे के पर उसकी शक्ल, ये तकलीफ़ में, ये मुब्तला है, ये बीमार में, ये मुसीबत में खुद समझ में आता। तो वही मुनासिबत से अल्लाह ने जिक्र किया, अब वो कैफियत तुम पर तारी करवाना है, अल्लाह ताला ने वो इंतजामत करवाए, वो वाकया हुआ। तो अब इसके लिए जब तुम्हारे मुखालिफ को मुसल्लत किया तो क्या किया उन्होंने, तुम्हारी मस्जिद, उस वक्त तो मस्जिद बैतुल मक़द्दस थी उनके लिए, अब बिलवास्ता ये तुम्हारी मस्जिदों का एहतराम नहीं करेंगे। दावा दीन का है तो अब करके बताओ, कुर्बानी इज्जत करके बताओ, ऐसा ही दाखिल हुआ जैसा पहले मरहले में दाखिल होकर बैतुल मक़द्दस को जला कर उसके दरो दीवार को तक बाकी नहीं रखा था, उसमें मौजूद अल्लाह के मुकद्दस किताब तौरात को भी पूरी तरह जला डाला, ये कर दिया। मैंने किताब के रखने वाले ये उठा के रखना ये मुराद नहीं है, अमली तौर पर उसको अमल से जाहिर करने वाले ही नहीं तब किताब क्यों रखना है। ये मरहले दुनिया के तूल आदमी हो भी रहे, शक्लें अलग अलग हैं, इस तरह उन्हें अल्लाह ताला तबाह ताराज किया, इसलिए कि ये सबके ऊपर गलबा पाया उन्होंने और तबाह ताराज किया। उसके बाद ये ऐलान खुदावंदी, असा रब्बुकुम यरहमकुम, देखो अल्लाह तुम पर रहम फरमाएगा। आज के ज़माने के यहूदियों से भी खिताब है वो, और इस्लाम से जुड़कर फिर इस्लामियत का रंग नहीं रखना, खिलाफ करना, उनको भी तंबीह है, देखो अल्लाह की तरफ से थी वो ज़्यादती, तुम समझ लें उन्हें आकर मुखालिफत उनकी हुकूमत है बल्कि कर दिया, उन्हें यह कर कर, ये सब ज़मीनी चीज़ें हैं, ये फराम करने वाली ताकत अल्लाह ताला की है, अल्लाह ताला राम फरमाएगा। जब राम फरमाएगा तो तुम इज्जत देगा, इज्जत के दुनिया अज़ाब जो है हुकूमत भी मिलेगी, बरतरी भी मिलेगी, लोगों की जानिब से एजाज भी मिलेगा, अदब एहतराम से मुलाकात करेंगे, आपके फैसले को सर आँखों पर रखेंगे, तस्लीम करेंगे। वही नो तुम फिर ऐसी हरकतों में पलटोगे, खुद ना हम भी ऐसी करते जाएंगे, तो ये अंजाम ये क़यामत तक के लिए नमूना है। ये तो दुनिया में होता रहेगा, फिर आखिरत में बच नहीं पाओगे, ऐसे लोगों की हमने ये जेल बना कर रखी है, जालना जानना वहाँ दो जख् को ऐसे नाफरमानों के लिए हसीर बना के रखा है स्वादरे हसर से हसीर जो बिछाई जाती है उसको भी यही हसीर बोलते हैं, जिसके खास निकलने की गुंजाइश नहीं रहना, ऐसी इमारत ऐसी बाउंड्री ऐसी चीज़ को हसीर कहते हैं, जिसमें मैसूर करके छटक दिया जाता है। पिछले से वाकई को जिक्र करके इस उम्मत के लिए नमूने को बताकर फरमाते हैं, अब ये बात को अच्छी तरह याद कर लो, इन्ना हज़र कुरान, ये कलाम पाक कुरान मजीद है ना जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। आज के रहने वाले दुनिया के रहने वाले इंसानों आमतौर पर ख़ास तौर पर मुसलमानों, यहदी लिल्लती, इन्हें आपको हर हर चीज़ की हिदायत रहनुमाई करेगा, ये सबसे ज़्यादा मजबूत कायम रहने वाली चीज़ है, और जो इस पर टिकता है,
इसके लिए खातिर जीता है, इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को फिक्र में अमल में ढाल देता है, तो वे ईमान वाले हैं, अल्लाह का हुक्म समझ कर कर रहे हैं। आने वाली रुकावटें अल्लाह की तरफ से आजमाइश हैं, अल्लाह के फैसले को कबूल करते हुए। तो इन्हें ये कलाम पाक बशारत सुनाता है ऐसे ईमान वालों को। लेकिन ये मोमिन कैसे होना चाहिए? हर हर ज़िंदगी के मामले में जिस चीज़ के करने का हुक्म दे रखा अल्लाह ताला, उसी के ऊपर रहेंगे। जिससे मना किया उससे बिल्कुल इज्तनाब करेंगे, नफरत करेंगे, दूर रहेंगे। इसका नाम है अमल साले। इनके लिए बहुत बड़ा अजर मिलेगा, क्योंकि मशक्क़तों के बाद आखिरत वाली ज़िंदगी में। लेकिन इसके ऊपर यकीन ना रख कर जो मनमानी करेंगे, हमने उनके लिए तैयार कर रखा है सख्त तरीन अजाब को। दुनिया का अजाब काफ़ी नहीं है, ये सिर्फ तंबी के तौर पर है, आखिरत में बड़े अजाब का सामना करना पड़ेगा। यहाँ तक ये मज़मून ख़त्म होता है। अब इसके बाद दीगर अलामतें, अहकामात, इरशादात, इस्लामी तरीक़ा, इंसान की गलतियों से तबाही के क्या असबाब होते हैं, ये वजाहत अगली आयतों से चलती जाती है।